دراز سے آئے ہوئے معزز مہمانوں اور علاقہ دوارندی سے تعلق رکھتے ہوئے میرے نوجوان بھائیوں اور بزرگوں السلام علیکم۔ بچھڑا کچھ اس ادا سے، بچھڑا کچھ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویران کر گیا۔ میں سب سے پہلے دل کی اتھا گہرائیوں سے مشتاق احمد شہید کو سلام پیش کرتا ہوں، جنہوں نے ایک عظیم مقصد کے لیے اپنی جان کی قربانی دی، اور ان تمام شخصیت کو سلام پیش کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے آزادی کشمیر کے لیے اپنی جانوں کے نذرانے پیش کیے اور ہر دور ان کے ہر ظلم کے جواب آپ دے رہے ہیں۔ میں اس تقریب کی وسادت سے آزادی کشمیر کے محافظین کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آپ پھول کو توڑ سکتے ہیں لیکن آنے والی بہار کو آپ نہیں روک سکتے۔ میں آج یہ بات فخر سے کہہ سکتا ہوں، میں اس علاقہ دوارندی سے تعلق رکھتا ہوں جہاں کے ایک نوجوان مشتاق احمد شہید نے اپنی جان قربانی، اپنی جان کی قربانی پیش کر کے آزادی کشمیر میں اپنا کردار ادا کیا۔ میں یہ بھی فخر سے کہہ سکتا ہوں، میں اس خاندان سے تعلق رکھتا ہوں جس خاندان شہدا کا خاندان ہے۔ میرے دو بھائیوں نے اپنی جانوں کی قربانیاں پیش کی جن میں محمد اکرام شہید اور محمد ایاز شہید ہیں۔ انہوں نے آزادی کشمیر کے لیے مقبوضہ کشمیر میں جا کر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ زندگی اس کی جس کے مرنے پہ زمانہ افسوس کرے، زندگی اس کی جس کے مرنے پہ زمانہ افسوس کرے، یوں جو ہر کوئی آتا ہے اس دنیا میں مرنے کے لیے۔ میں اگر انتظامیہ کو بھی خراج تحسین پیش کرتا ہوں جنہوں نے ایک اچھا پروگرام انعقاد کر کے اپنے محسن کو خراج عقیقت پیش کی۔ السلام علیکم۔